پنجاب حکومت کا 19 اپریل سے 13 اضلاع میں 4 کلاسز کھولنے کا اعلان۔ پنجاب حکومت نے 19 اپریل سے 13 اضلاع میں 4 کلاسز کھولنے کا اعلان کر دیا۔ صوبائی وزیر تعلیم ڈاکٹر مراد راس نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر آگاہ کرتے ہوئے بتایا کہ 19 اپریل کو 9ویں، 10ویں، 11ویں اور 12ویں کلاسز کے لیے سوموار اور جمعرات کو اسکولس کھولے جائیں گے۔ سرکاری اور پرائیویٹ سیکٹر 19 اپریل سے اسکول کھولنے کے مجاز ہوں گے۔ جن اضلاع میں سوموار اور جمعرات کو اسکول کھلیں گے، صوبائی وزیر نے کہا، لاہور، راولپنڈی، فیصل آباد، شیخوپورہ، گوجرانوالہ، گجرات، سیالکوٹ، ملتان، توبہ، ٹیک سنگھ، سرگودا، بہاولپور، رحیم یار خان، ڈی جی خان میں اسکولس کھولے جائیں گے۔